بس میرے تصور میں، بس میرے تصور میں قصر شاہ عالی ہے، بس میرے تصور میں قصر شاہ عالی ہے، بس میرے تصور میں، بس میرے تصور میں، بس میرے تصور میں قصر شاہ عالی ہے، یعنی سبز گنبد ہے، یعنی سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے، یعنی سبز گنبد ہے امت محمد کی عظمتوں کا کیا کہنا، عظمتوں کا کیا کہنا امت محمد کی، امت محمد کی امت محمد کی عظمتوں کا کیا کہنا، کوئی بو حنیفا ہے، کوئی بو حنیفا ہے اور کوئی غزالی ہے، کوئی بو حنیفا ہے اور کوئی غزالی ہے، یعنی سبز گنبد ہے اے حلیم دائی تو، کتنی خوش مقدر ہے، کتنی خوش مقدر ہے اے حلیم دائی تو، اے حلیم دائی تو خوش مقدر ہے، کیونکہ تیری گود کا بچہ دو جہاں کا والی ہے، تیری گود کا بچہ دو جہاں کا والی ہے، یعنی سبز گنبد ہے اپنے رب کی چوکھٹ پر، کیا کرے گا وہ جا جا کر، کیا کرے گا وہ جا جا کر اپنے رب کی چوکھٹ پر، اپنے رب کی چوکھٹ پر اپنے رب کی چوکھٹ پر کیا کرے گا وہ جا کر، جس نے اپنی پیشانی ہر جگہ جھکائی ہے، جس نے اپنی پیشانی ہر جگہ جھکائی ہے، یعنی سبز گنبد ہے اور سنہری جال